ہلاکو خان نے بڑے لوگ مروائے تھے بڑے بغداد میں بیس لاکھ آدمی قتل کروایا اس نے بیس ہزار نہیں میں نے کہا ذمہ داری سے حوالہ دو کتنے لوگ بولیے سولہ لاکھ آدمی اس نے تلوار سے مروایا لوگوں نے نا زیر زمین تہ خانے کھودنے شروع کر دیے چار لاکھ آدمی تہ خانوں میں چھپ گیا اور چون چون کے مسلمان مارتا تھا جب ہلاکوں کو کسی نے بتایا نا چار لاکھ بندے چھپ گئے اس نے نہروں کے بند تڑوا دیے دریاؤں کے بند تڑوا دیے پانی زیر زمین چلا گیا چار لاکھ آدمی ڈوب کے مر گیا بیس لاکھ آدمی مروایا ایک دن ایک علاقے میں گھوم رہا تھا لیمو کھانے کا بڑا شکین تھا بازار میں گیا تو ایک لیمو خریدا اس نے دیکھا کہ بازار میں بوڑھے بچے جوان خریداری کر رہے ہیں تو کہنے لگا ابھی بھی اتنے مسلمان زندہ ہے بناؤ ان کی لائنیں قتل کرنا ہے تین لائنیں بن گئی ایک بوڑھا آدمی بھی لائن میں آ گیا لیمو کھا رہا ہے اس کو ہلکا ہلکا چوستا ہے گھوڑے میں بیٹھا ہے قتل کرا رہا ہے لوگوں کو ایک بابا جی پہلی صف میں تھے جب پہلی صف قتل ہونے لگی بابا جی پچھلی صف میں دوڑ کے ہو گئے ہلاکو خاں ہنس رہا ہے اس کو دیکھ کے معاذ اللہ جب بندہ ہوتا ہے نا کسی منصب پہ پھر وہ مذاق اڑاتا ہے دوسروں کا بابا دوسری صف میں آیا تو ہلاکو خاں نے وہ بھی قتل کرائی تو بابا دوڑ کے تیسری صف میں آخری صف کے کونے پہ جب بابا کھڑا ہو گیا نا تو سارے بندے مر گئے بابے کو قتل کرنے لگا جلات ہلاکو کہنے لگا ٹھہر جا کہنے لگا بابا تو تیسری صف میں آیا تھا تیرا کیا خیال تھا بچ جائے گا بابا کہنے لگا خیال نہیں میرا یقین ہے کہ میں بچ جاؤں گا میرا شرط یہ ہے کہ یقین ہو اندر شرط یہ ہے کہ ہاس کے کہنے لگا ہلاکو خان کیسے تو بابا کہنے لگا اگر اللہ چاہے تو بچ سکتا ہوں اگر اللہ چاہے تو میں بہت سارے لوگ ہیں ڈاکٹر لکھ کے دے دیتے ہیں نہیں بچے گا وہ بچ جاتا ہے کیونکہ بچانے والا اللہ اللہ, ہے. اللہ اللہ چاہے تو بچ جاؤں گا تو ہلاکو کہنے لگا کیسے جب ایسے کیا نا کیسے ایسے کیا نا تو لیمبو ہاتھ سے گر گیا وہ بچے پلیئر نہیں ہوتے وہ گیند گنتی ہے تو چھلانگ لگا کے پکڑ لیتے تو بڑا گھوڑ سوار تھا نیزا تھا چھلانگ لگائی لیمبو کیش کرنے کے لیے کیسے تو کیسے بچے یوں ہاتھ گھمایا لیبو گرا تو چھلانگ لگائی نیچے جھکا جب نیچے جھکا نہ تو گر گیا گھوڑے سے جو پیر تھا وہ گھوڑے کی رکاو میں گھوڑا گھوڑا کے دوڑ گیا جب دوڑا تو زمین پر زور زور سے سر لگنے لگا سپاہ نوکا کہتا دوڑو اس کو پکڑو سپاہی بھی دوڑے پر گھوڑا قابو نہ آیا گھوڑا اس وقت رکا جب نہ اس کا چہرہ پہچانا جاتا تھا نہ آنکھیں سلامت تھی نہ نا ناک سلامت تھی اس کی کھوپڑی ساری اس طرح چور چور ہو گئی جیسے کسی نے ہتھوڑے کے ساتھ پیسی ہو ہلاکو کی لاش سے خون بہ رہا تھا بابا ہنس رہا تھا ایک سپاہی کہنے لگا بابا تو کیوں کہنے لگے میں اپنے رب کی قدرتوں پہ مسکرا رہا ہوں کل من علیہ فان و جب کا رب کا ذل جلال والی کرام کا میں نے اسے سمجھایا تھا کہ بچانے والا بچا لیا کرتا ہے تو اس نے مجھے لکھ بیٹھے تھے ہارون رشید کے پاس سخت پیاس لگ گئی ہارون رشید کو اتنی سخت گرمی پیاس یہ روزہ کھول کے نا کوئی چیز نہ نہ ہو پانی ہو تھوڑا سا ٹھنڈا سادہ پانی تو دل کرتا ہے سارے پی جائیں آج حضرت مولا علی نے مثال دی ہے شیر خدا نے حضرت علی نے نوکھی بات کرتا کہتے ہیں نا مجھے فلان جان سے پیارا ہے تو شیر تھے نا تو شیروں جیسی باتیں کرتے تھے کسی نے پوچھا آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنا پیار ہے تو فرمانے لگے سخت گرمی سخت پیاس میں جتنا بندے کو ٹھنڈے پانی سے پیار ہوتا ہے مجھے اس سے بھی بڑھ کے اپنے نبی سے پیار ہے صلی اللہ ہو ایسی مثال عطا فرمائی لوگ وہی کھڑے ہیں جان سے زیادہ پیارے فرمایا نہیں سخت گرمی میں سخت پیاس میں اتنا بندے کو ٹھنڈے پانی سے پیار ہوتا ہے مجھے اس سے زیادہ مصطفیٰ سے پیار ہے یہ مولا علی کا فرمان ہے رشید کو پیاس لگ گئی تو پانی کچھ دیر سے آیا تو تڑپنے لگا پانی لاؤ گلا خشک ہو گیا گھنٹا ہو گیا گیا شور کرنے لگا جلال میں آ گیا تڑپ لاتے ہیں کیوں نہیں جلدی کرو جب بندہ گرمی میں آتا ہے نا باہر سے تو پانی دیر سے آیا نا تو دل کرتا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے گھر میں کوئی بم بھی پھوڑ دے پانی کو دیر سے آیا ہے پہلے پانی اس لیے سمجھدار خواتین باہر سے جب کوئی آتا ہے تو پہلے پانی لاتی ہے پانی لاتی ہے پانی, پانی پی لے جناب تو ہارون رشید تڑپ رہا ہے امام مالک قریب بیٹھے تھے خادم کہنے لگا حضور ایک کنواں خشک ہو گیا ہے اور دوسرا آپ کی شیا شان نہیں پانی صاف نہیں تو تیسرے سے بندہ لینے گیا ہے آ رہا ہے بندہ تھوڑی دیر سے آیا تو ہارون رشید بڑا پریشان تھا اب بات امام مالک کر رہے تھے تو وہ نہ توجہ اس کی پانی کی طرف تھی پیالہ پانی کا اندر داخل ہوا تو ہارون رشید کا دل کرتا تھا کہ اڑ کے پانی کے قریب چلا جاؤ لپک رہا تھا پانی کی طرف جب پانی آیا اس کو پکڑایا تو امام مالک رحمت اللہ علیہ کہنے لگے بادشاہ ذرا ٹھہر جا ٹھہر جا پی لے نہ آگے نا تیرے قبضے میں ہے ایک مسئلہ مجھے بتا لے پھر پانی پینا ہارون رشید ایک رات پہلے نا بڑی باتیں کر رہا تھا کہ میں حکومت صحیح چلا رہا ہوں میرے معاملات بڑے اچھے اپنی حکومت کی تعریفیں ایک رات پہلے ہو رہی اب جب پانی پینے لگا تو امام مالک اس کو رات والی بات پہ اسے سمجھانا چاہ رہے ہیں فرمانے لگے بادشاہ رک جا رک گیا آپ فرمانے لگے اگر یہ پانی ملتا ہی نہ پورے ملک میں نہ ملتا پھر تجھے پتہ چلتا پوری دنیا میں نہیں ذرا سوچیں آپ اگر پانی خدا نہ خواستا اگر پانی ملے ہی نہ نہ ملتا پانی کو کوئی اہمیت تو نہیں نام دیتے نلکہ کھلا ہے تو کھلا ہے اور اگر ملے نہ تو ہماری بنیادی ضرورت ہے پانی ایک قدم نہ لوگ چل سکے کہا ہارون رشید اگر ملے ہی نہ اور اگر تجھے لینا پڑے ایک پیالہ پانی کا تو کیا دے کے لے گا کہنے لگا میں اپنی آدھی سلطنت دے دوں گا آدھی حکومت اور پانی کا پیالہ لے لوں گا امام صاحب فرمانے لگے چل سمجھ میں آگیا پی لے پانی اس نے پی لیا تو پیا اس طرح کہ پانی پیالہ منہ سے لگایا تو اتارا تب بھی جب ختم ہو گیا تو امام صاحب فرمانے لگے پی لیا کہ پی لیا فرمانے لگے ایک مسئلہ اور بتا اب اگر تُو نے پانی پی لیا تیرا پیشاب بند ہو جائے یہ پانی پینے کے بعد پھر پیشاب آنا بھی ضروری ہے اگر بند ہو جائے تو پھر کیا دے گا تو امام صاحب کی طرف غور سے دیکھ فرمانے لگے سوچ کے بتانا کہنے لگا حضور آدھی سلطنت باقی کی بھی دے دوں گا تو امام صاحب نے رومال اٹھایا کندھے پہ رکھا چلنے لگے کہاں جا رہے ہو فرمانے لگے اس بادشاہ کے پاس کیا بیٹھنا جس کی پوری سلطنت کی قیمت پانی کا ایک پیالہ ہے ایک پیالہ پانی کا اگر نہ ملے تو آدھی گئی اور پیشاب نہ آئے تو باقی بھی کہنے لگے تو کس سلطنت کی باتیں کرتا ہے کل سکندر آزم نے بتیس سال کی عمر میں آدھی دنیا فتح کر لی تھی تو لوگ پتا کیا کہ کہتے تھے یہ وہ بندہ جس کو تاریخ نے گریٹ کا لقب دیا لکی نہیں کہتے ہم کہتے بڑا لکی ہے بھی. لوگ کہتے تھے یہ, یہ مکنہ تیسری آدمی ہے کبھی ناکام ہوا ہی نہیں سکندر اعظم کبھی ناکام نہیں ہوا جس علاقے اور عمر کتنی اتنی کم عمری میں اتنی دلیری آدھی دنیا فتح کر لی ملتان سے گزر رہا تھا تو اسے ایک تیر لگا کچھ لوگ کہتے ہیں یہاں جیلم کے پاس لگا تھا ایک تیر لگا اسے اس نے کہا بندہ تلاش کرو کسی کی اتنی جرت کے سکندر اعظم کو تیر مارا ہے تلاش کرو جب ڈھونڈنے لگے تو بندہ نہ ملا تو سکندر نے حکم دیا کہ جس کی آنکھ چمکتی ہے اسے قتل کر دو مرد بھی مارے بچے بھی مارے بوڑھے بھی مارے تو لا کے لوگ کہنے لگے انسان کوئی نہیں بچا کہنے لگا میں نے تمہیں کہا تھا جس کی آنکھ چمکتی ہے قتل کرو بلیاں بھی قتل کرو ہو سکتا ہے کسی بلی نے منہ میں رکھ کے پھینکا ہو کتے بھی مار دو کبوتر بھی مار دو ہر چمکتی والی آنکھ اس نے بند کر دی یونان کے قریب ایک بستی کا رہنے والا سکندر عراق کے شہر بابل میں تھا ملیریا بخار ہوا کیا کہتے ہم چند ٹکیوں کی مار ہے دوائی کھا لو ٹھیک ہو جائے گا ملیریا بخار ہوا بتیس سال کچھ لوگوں نے کہا نہیں دو مہینے کم تیتی سال عمر ہو چکی تھی تو سکندر اعظم زمین پہ بیٹھا ہے ایڑیاں رگڑ رہا ہے موت کا جھٹکا لگا موت کا ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے کوئی تماشا نہیں ہے ایڑیاں رگڑ رہا ہے دو ہفتے کا سفر رہ گیا تھا گھر پہنچنے کا تو سکندر سکندر ایک صوبے کا ایک ملک کا ایک چھوٹے سے علاقے کا سربراہ نہیں سکندر آدھی فتح کرنے والا پلیٹ میں رکھ کے کسی نے حکومت نہیں دی خود محنت کر کے فتح کی لیکن سکندر ایڑیاں رگڑتا ہے زور زور سے زمین پہ مارتا ہے اور کہتا ہے کوئی ہے جو مجھ سے میری ساری سلطنت لے لے اور مجھے صرف دو ہفتے کی زندگی لے دے میں پردیس میں نہیں مرنا چاہتا گھر مرنا چاہتا ہوں کوئی مجھے دو ہفتے کی زندگی دو ہفتے کی کوئی دو ہفتے مٹی دیں تو مٹی رہنا ایمی کا دی بلے بلے اج مٹی دے اتے بندے آتے کل مٹی دے تھلے کا کوئی مجھے مولت لے دے لیکن رب کا قانون ہے جب وقت آ جاتا ہے پھر مولت میرے بھائی اپنی زندگی نہ آجزی میں جھوک کے سادگی میں کونے میں دنیا کے پروٹوکول ختم ہوں گے اصل پروٹوکول وہ ہے جو اللہ قیامت کے دن عطا فرمائے گا میرے نبی پاک نے فرمایا امیر جو ہوں گے امیر وہ چونٹیوں کی شکل میں ہوں گے اور غریب اپنے پیروں کے نیچے انہیں مسل کے چلے جائیں گے یہ وہ والے امیر جو تکبر کرتے تھے ورنہ تو امیر حضرت عثمان غنی بھی ہیں حضرت عبد الرحمان ابن عوف بھی ہیں حضرت سلمان علیہ السلام بھی ہیں جو امیر تکبر کرے اکڑ جائے اگر امیر ہو آزی جی اختیار کرے تو پھر تو اللہ اسے جنت بھی عطا فرماتا ہے تو میرے بھائی اپنے آپ کو سمیٹیں ہم جانے کے لیے جن کی عمریں میری طرح چالیس سال کی طرف سفر کر رہی ہیں نا وہ آدھی زندگی جی چکے ہیں باقی آدھی پتہ نہیں ہے لوگ اتنا لمبا یاد نہیں رکھتے حضرت مولا علی قبرستان گئے تو قبر والوں سے کہنے لگے قبر والوں تمہارا کیا حال ہے تو ایک مردہ قبر کے اندر سے بول کے کہنے لگا علی کفن پھٹ گیا ہے ہڈیاں چور چور ہیں مال تو پتہ نہیں کہاں رہ گیا پر حساب دینا پڑ رہا ہے آپ بتائیے پیچھے ہمارے گھر والوں کا کیا حال ہے تو حضرت علی فرمانے لگے جہاں تم بیٹھتے تھے وہاں کوئی اور بیٹھنے لگ گیا ہے تمہاری بیویوں نے نئے نکاح کر لیے تمہارے دوستوں نے نئے دوست بنا لیے اب تو لوگ تمہیں یاد بھی نہیں کرتے اب تو تمہارا ذکر ہی کوئی نہیں کرتا اب تو ختم ہو گیا تمہارا تذکرہ بھی کوئی نہیں تذکرہ اسی کا رہے گا جس نے رب کو یاد کیا اور پھر رب نے اس کا چرچا کیا اس کا تذکرہ رہے اپنے آپ کو ایک موقع پر بھی کبھی متقبر نہ ہونے آجزی حسن ہے زندگی کا خزانہ آئے تو کارون نہ بنے محل بنائیں تو شداد نہ بنے اگر اللہ تعالیٰ دولت دے تو کبھی بھی اپنے آپ کو نمرود اور فرعون نہ بننے دے اقتدار ملے تو کبھی بھی اپنے آپ کو ہلاکو خان اور چنگیز کھانا بناؤ اور اگر نمازی بنو تو وہ والے نمازی بنو جو نمازی بھی ہوتا ہے حضرت عمر فاروق کو کسی نے عید والے دن دیکھا تو عمر رو رہے تھے چھوٹی عید والے دن ہمارے ہاں تو لوگوں نے ڈیک تیار کر کے رکھ لی ہیں تیاری ہو گئی ہے چاند رات کو جو نیکیاں کمائیاں وہ ساری شیطان کے حوالے کریں گے معاذ اللہ اللہ, اللہ ماشاءاللہ اس کو کہیں گے لے جا ہم نے کمائیاں تیرے لیے فوراً پہلی رات تھی ادھر اعلان ہوا نہیں ادھر تماشے لگے نہیں معاذ حضرت عمر عید والے دن رو رہے تھے تو کسی نے کہا عمر یہ خوشی کا دن ہے آپ رو رہے ہیں تو فرمانے لگے خوش تو وہ ہونا جس کو یقین ہے کہ اس کا نماز روزہ قبول ہو گیا مجھے تو ابھی پتہ ہی نہیں میرا قبول ہوا ہے کہ واپس کر دیا جائے گا جاؤ مجھے کچھ خبر سناؤ آ کے کہ میرا قبول ہوا وہ تو بے نیاز ہے وہ تو دل کرے تو کہے جا اٹھا کے لے جا تیرا مجھے پسند ہی نہیں آج جی میں رہے ان کے ساری میرے عمل کر کے روئے کہے مولا تیرے قابل تو نہیں پر تو مہربانی فرما اسے قبول فرما ایک صحابی تھی ان کی چار بیویاں تھی اتبا نام تھا تو آپ کو پتہ ہے یہ بناو سنگار سے عورتوں کو زیادہ دلچسپی ہوتی ہے اچھی خوشبو کہاں سے ملتی ہے بناو سنگار کا سامان تو عورتیں ذرا اس کے اندر اپنے آپ کو ذرا اگلی صفوں میں سمجھتی ہیں اور چلو اچھی بات بھی ہے اپنے خاون کے لیے اگر کوئی عورت بناؤ سنگار کرے تو بھائی سے عجر ہے اس کے لیے تو وہ چاروں بیویاں کہتی ہیں کہ ہم نہ ایک سے بڑھ کر ایک خوشبو استعمال کرتی لیکن ہمارے شوہر حضرت عطبہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں صحابی تھے ان کو ہم نے کبھی خوشبو لگاتے نہیں دیکھا پر ان کی خوشبو ہمیشہ ہماری خوشبو پہ غلبہ پا جاتی تو وہ سیابیات چاروں کہتی ہیں کہ ہم ٹٹولتی تھیں ان کی جیبیں دیکھتی تھی خوشبو کہاں سے لاتا ہے پر خوشبو کوئی نہیں جسم بڑا مہکتا ہے ہم نے بڑی کوشش کی چاروں نے مل کے چار بیویاں سمجھ نہیں آتی تھی پر چاروں کٹھی ہو کے کہ کہنے لگی آج نا چلو اس بات پہ تو چاروں سوکنے اتفاق کرے نا کہتے اپنے شوہر سے کہا آپ بتائیے خوشبو کہاں سے لاتے ہیں کہنے لگی اللہ کی قسم کبھی لگائی نہیں ہوئے ہوئے کبھی نہیں لگائی اس پتے سے ڈھونڈنا کا صد میرے دلدار ہو. کبھی لگائی نہیں خوشبو کہا آپ عجیب بات کرتے ہیں ہم تھک گئی ہیں سالوں سے ہم لگاتے نہیں یہ کیسی بات ہے تو فرمانے لگے آؤ نہ سنو نہ میرا قصہ تو سنو میری داستان حسن تو سنو میرے اوپر جو کرم کی برکھا برسی بس مختصر سی میری کہانی ہے یہ جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے کہا مطلب کیا ہے تو حضرت فرمانے لگے میری کمر پر باندھ گئے تھے دانے ان میں ہوتا تھا درد تکلیف آزمائش جلن میں تکلیف میں تھا تو میں تکلیف سوائے ان کے کس کو بتاتا جو میرے ہر بات میں میرا سہارا تھے میں سیدھا چلا گیا دروازہ رسول پہ رو کے عرض کی حضور یہ درد ہے سونے نہیں دیتا تو کہتے کریم نے فرمایا تو کرتا اوپر کرنا کہتے میں نے کرتا اوپر کیا تو حضور نے لواب دہن انگلی سے لگا کے میری کمر پہ لگایا فرماتے وہ لواب دہن میری بیماری لے گیا اور خوشبوئیں چھوڑ گیا میں جیسے جیسے غسل کرتا جاتا ہوں خوشبو بڑھتی جاتی ہے تازگی بڑھتی جاتی ہے لا سمجھ آئے تو مدینہ جا کے دیکھو مسجد نبوی میں بیٹھ کے دیکھو جاؤ حضور سید عالم کے شہر نور کی گلیوں سے ہو کر جا کر دیکھو عرصہ ہوا طے کی گلیوں سے وہ گزرے تھے اب تک ان گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی جا کے دیکھ لو نظارہ کر لو اللہ تعالیٰ نے حضور کا سراپا ہی ایسا بنا یہ حضور کے دست مبارک ہے نا حضرت بن مالک فرماتے ہیں میں نے ریشم بھی اتنا نرم نہیں دیکھا جتنا حضور کے ہاتھ نرم تھے